رانی ٹھٹھا کی وہ معصوم لڑکی جس کے ہاتھوں میں اس سے بھاری بچہ، سر پر موٹی چادر اوڑے ہاتھوں میں اپنے سے بھاری بچہ لے کر سانولی رنگت والی رانی چلتی بس میں میٹھی سونف سپاری بیچنے آتی، اور بس کے سارے لوگوں کی بھوکی نظریں اس کے کپڑے پھاڑ کے جسم کو چھوتی، لیکن سب سے بے پرواہ وہ سانولی رنگت والی رانی ایک روپے میں ایک سپاری کی آوازیں بیچتی ہے۔ سیٹ پہ بیٹھنے والے کتے، ماس پہ بھونکنے والے کتے اکثر اس کو چھو لینے کو سونف سپاری بھی کھاتے ہیں۔ جب کوئی اس کے ہاتھ کو چھو لے، جانے کیوں وہ بچے کو ایک بوسہ دے کر اپنے سر سے چادر کھینچ کے اپنا جسم چھپاتی ہے۔ اس پاگل لڑکی نے جانے کتنے بوجھ اٹھا رکھے، اس بچے کا، اس چادر کا، ان بھوکی کالی نظروں کا، لیکن پھر بھی رات کو اس لڑکی نے اس سے زیادہ بوجھ اٹھانا، خود سے بھاری اس بچے کے بھاری باپ کو بہلانا، سر پر موٹی چادر ہو۔